बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मेरे पास बहुत ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है और ये ख़बर मैं रिकॉर्ड तो थोड़ा जल्दी कर रही हूँ, लेकिन मैं इसको 5 बजे आपसे एक वादा किया था कि इसको अपलोड करूँगी अपनी गुज़िश्ता वीडियो में। और उसकी वजह ये भी थी कि एक इन्फॉर्मेशन अभी आनी बाकी थी और मैं नहीं चाह रही कि जो मुल्ज़िमान हैं वो अलर्ट हो जाएँ। और मेरी इत्तलात के मुताबिक जिस वक्त ये वीडियो आप देख रहे होंगे उस वक्त तक शायद जहाँ की मैं बात कर रही हूँ वहाँ छापा पड़ रहा होगा। अगर तो मुझे पता लगा कि छापा पड़ने में थोड़ी अभी देर है तो मैं थोड़ा सा इस वीडियो को और लेट कर दूंगी। उसकी वजह यह है कि हम नहीं चाहते कि किसी भी तरह मुल्ज़िमान को कोई भी फ़ायदा पहुंचे, उनको किसी भी चीज़ का, किसी भी इन्फॉर्मेशन के बारे में इल्म हो। और इस वजह से अगर मैं अपने वादे के मुताबिक 5 बजे से ना लगा सकी तो आप यकीनन जब ये वीडियो देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि चूँकि मामला थोड़ा सा लेट था इसलिए मैंने इस वीडियो को थोड़ा सा लेट कर दिया। आप पीछे देख ही सकते हैं, अभी दिन का वक्त है, पीछे रोशनी है और इस वक्त कोई अराउंड 3 बजे का वक्त है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो जनाब, मैं अब आपको बताती हूँ कि दोहा के हवाले से बहुत ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है और मैंने बड़े अंदर के ज़राए से ये चीज़ें कुछ मालूम की हैं। एक मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी थी, हवेली लखा से 2 लोगों को गिरफ़्तार किया गया। छापे जो है मुसलसल मारे जा रहे हैं, 60 टीमें तश्कील दी गई हैं जिनके बारे में आईजी साहब ने बताया। उसके बाद एक और बड़ा छापा पड़ा और इसमें ज़हीर का एक दोस्त पकड़ा गया है, उसका फैसिलिटेटर, उसका सहूलतकार, उसका जिगरी, वो शख्स जिसने ज़हीर को थ्रू आउट सपोर्ट किया है। इस शख्स के हवाले से जो इन्फॉर्मेशन है ज़रा मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। 02/06/2022, ठीक है जी, यानी कि ये कल की बात है। कल की तारीख में इंटेलिजेंस एजेंसी ने लाहौर में कोट लखपत में एक छापा मारा। ये छापा बड़ी ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन के ऊपर था और इन्फॉर्मेशन कुछ ऐसी थी कि मालूम नहीं हो पा रहा था कि ज़हीर लोगों के साथ राबते में किस तरह है, जबकि उसका फ़ोन मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाकों में ऑन हो रहा है, कभी कश्मीर में, कभी केपी में, कभी लाहौर में, कभी कहीं और। लेकिन जब पुलिस उन इलाकों में पहुंचती है तो वहाँ पे ज़हीर तो नहीं होता, लेकिन उसकी कुछ निशानियाँ पड़ी होती हैं। आपने सुना ही था कि गाड़ी मिल गई, कपड़े मिल गए, लेकिन ज़हीर नहीं मिला। तो ज़हीर वहाँ होता नहीं था, बल्कि ये सारी एक प्लानिंग की गई थी, एक तखरीब कारी की गई थी, प्लान किया गया था। और ये फ़ोन जो है ये फैसिलिटेटर के ज़रिए से मुख्तलिफ़ जगहों पर पहुँचाया गया था। और इस शख्स ने अपना फ़ोन और अपनी सिम ज़हीर को दी हुई थी। और ज़हीर जो कांटेक्ट अगर उसे कुछ करना होता था तो वो इस शख्स का, जिसका के नाम है मोहम्मद आसिफ सन ऑफ शम्सदीन। मोहम्मद आसिफ ये वो शख्स है जो इसका फैसिलिटेटर था। ना सिर्फ ये कि इसने अपना फ़ोन और सिम उसको दिया था, बल्कि इसने रिहाइश भी दी थी। ज़हीर ने आके इसके पास स्टे किया था, इसने ज़हीर को छुपाए रखा था। इसको गिरफ़्तार कर लिया गया है और अब इसकी मालूमात पर ये बड़ा छापा जो है ये पड़ने जा रहा है। और ये कहाँ पर, ये भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये जिस वक्त मैं अभी ख़बर आपको दे रही हूँ इसके बाद आप समझ लीजिए 5-6 घंटे बड़े क्रिटिकल। अल्लाह पाक करे कि अगर दुआ ज़हरा पाकिस्तान में है तो वो मिल जाए। मैं बड़ी मेहनत करी हूँ इसके ऊपर और बहुत सारे लोग जो इस केस को बड़े करीब से देख रहे हैं और मैं उनसे मालूमात हासिल कर रही हूँ। मैं दुआ ज़हरा की फ़ैमिली से मालूमात नहीं हासिल कर रही। उसकी वजह यह है कि फैमिली बहुत तकलीफ़ में है, दर्द में है और मुझे कुछ मुनासिब नहीं लगता कि मैं बार बार उनसे पूछूँ। तो अपने ज़राए जो होते हैं उनको हम इस्तेमाल पे करते हैं, ज़ाहिर सी बात है, फील्ड में रहते हैं तो काम तो करते ही हैं। तो कुछ चीज़ें मालूम हो रही हैं एक्सक्लूसिवली, आप इस वक्त मेरे चैनल पे ही देख रहे हैं, आपको ये मालूमात कोई और नहीं देगा। तो मोहम्मद आसिफ जो कि शम्सदीन का बेटा है, इसको गिरफ़्तार कर लिया गया। जब इसको गिरफ़्तार किया गया तो इससे बहुत सी मालूमात मिली हैं, जिनमें से वो तमाम इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको पहले भी दे रही थी वो कंफर्म हो रही है कि ये इसी तरह से पुलिस को बेवकूफ़ बनाया गया और किस तरह से फ़ोन और सिम तो वो इसकी इस्तेमाल कर रहा था और वो फिर फ़ोन और सिम लेके कौन जगह जगह घूम रहा था, जबकि मोहम्मद आसिफ इधर मौजूद है। इसका मतलब ये है कि मोहम्मद आसिफ के साथ और लोग भी शामिल हैं। आप लोग जो कहते हैं ना कि गैंग नहीं है, इतने ये कोई जिगरी दोस्त है इस 21 साल लड़के के, जिनको पता है कि इस वक्त ये इतने स्टेक पर है। इसको देखें, ये ज़हीर जो है ना, इसके साथ इस वक्त जो भी सहूलतकारी करेगा वो सख्त सज़ा का मुस्तहिक होगा। इस वक्त इन सबको पता है कि ये बड़ा संगीन काम है, जुर्म है जो हम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर फैसिलिटेट कर रहे हैं तो इसकी वजह आपको पता ही है क्या, कि वो इस गलत काम में उसके साथ शामिल हैं, वो इस तरह के धंधों में शामिल हैं, वो इसी तरह से बच्चियों को ले जाकर फिर बाहर ले जाकर बेचते हैं। ये काम बहुत ज़्यादा हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। यहाँ से लड़कियों को दुबई भेजना, अरब ममालिक में भेजना, उनको बेचना, ये इतना ऐसा काम है जिसके बारे में तो अब हर घर को पता है, क्योंकि इतने इतने बड़े गिरोह पकड़े गए हैं, बाकायदा उनके ऊपर रिपोर्ट्स चलती रही हैं। लेकिन वकील साहब फरमाते हैं कि ऐसा तो कुछ पाकिस्तान में हो ही नहीं रहा। माशाल्लाह, मैं उनकी इन्फॉर्मेशन के ऊपर कहती हूँ कि ऐसे वकील जो हो ना अगर, तो फिर हमारी कौम क्यों ना गुमराह हो। तीसरी बात जो है,
وہ کیا ہے؟ تیسری بات جناب یہ ہے کہ اب یہ جو لڑکا پکڑا گیا ہے اس سے یہ بھی معلومات حاصل ہو رہی ہیں کہ یہ کہاں کہاں مختلف جگہوں پہ اسٹے کیے ہیں، کیونکہ وہ ظہیر جو ہے اس کے ساتھ رابطے میں اس سم کے ذریعے رہا، پھر یہ جو سم استعمال کرتا رہا، اس سم سے اب بہت سی چیزیں معلوم ہو رہی ہیں۔ اب دیکھیے عدالت کے اندر کہا گیا خاص طور پہ، میں بھی آپ کو ایک اور چیز بتانے لگی ہوں، کیونکہ کراچی سے لاپتہ ہونے والی 2000 کی جو لوکیشن ہے اس سے متعلق ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے، وہ آپ کو ابھی بتانا ہے، لیکن آپ ذرا اس کو ذرا سمجھ لیجیے گا۔ عدالت نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ انسانی اسمگلنگ کا معاملہ ہے، پھر جو اپنا آرڈر پاس کیا اس کے اندر بھی یہی کہا کہ ڈی جی ایف آئی اے جو ہے وہ سرحدی علاقوں کی نگرانی کرے، کیونکہ یہ معاملہ انسانی اسمگلنگ کا لگ رہا ہے، اور دیکھا جائے کہ کسی بھی طرح سے کوئی یہاں سے بیرون ملک بچی کو نہ بھیجا جا سکے۔ ایف آئی اے کی ذمہ داری میں یہ چیز دی گئی، ان کے ذمہ لگایا گیا، وفاق اور ایف آئی اے کو مل کر کام کرنے کے لیے کہا گیا اور انہیں فریق بنایا گیا۔ عدالت کا یہ بہت بڑا آرڈر ہے، اور خاص طور پہ ان لوگوں کے شناختی کارڈ بلاک کیے گئے، ان تمام ملزمان کے ان کے بینک اکاؤنٹس بند کیے گئے تاکہ کہ یہ کوئی کام ٹرانزیکشن نہ کر سکے۔ یہ پورا ایک ایز اے گروہ موو کر رہا تھا اور کام کر رہا تھا، لیکن لوگ نہیں مانیں گے اب بھی، لیکن عدالت جو ہے وہ مان رہی ہے، آئی جی صاحب مان رہے ہیں۔ آئی جی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 16 لوگ گرفتار کیے، آئی جی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے جو ریسورسز ہیں ان کو استعمال کر رہا ہے اس کے۔ اچھا، اب آئی جی صاحب نے ایک اور بڑی خاص بات کہی کہ اس کا والد جو ہے وہاں پہ رجسٹرار کا ڈرائیور تھا، تو وہ اپنے ریسورسز استعمال کرے۔ یہاں پہ ایک اور بات کا ذرا غور کیجیے گا، جو میں بار بار کہہ رہی ہوں، تانے بانے پنجاب یونیورسٹی سے جا کے کہیں ملتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں اندر جو ملازمین ہیں ان کے ساتھ تعلقات کی طرف مبینہ طور پر نشاندہی کی گئی ہے، ایک ایسی نشاندہی کی گئی ہے جس کو لفظوں میں تو بیان نہیں کیا، لیکن یہ کہہ دیا کہ چونکہ وہ رجسٹرار کا ڈرائیور تھا تو یعنی کہ تعلقات بھی پھر پنجاب یونیورسٹی کے اندر ہی ہوں گے نا، رجسٹرار پنجاب یونیورسٹی کے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنے ساتھ، آئی جی صاحب نے کہا کہ وہ اپنے تعلقات استعمال کر رہا ہے، ذرائع استعمال کر رہا ہے، اور رجسٹرار کا ڈرائیور تھا اس کا باپ۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ ظہیر پنجاب یونیورسٹی کے اندر موجود اپنے تعلقات کو استعمال کر رہا ہے۔ میں نے آپ کو سب بھی کہا تھا کہ تانے بانے پنجاب یونیورسٹی کے اندر سے ہی جا کے کہیں کچھ ملے گا، یا وہیں سے کچھ لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوں گے۔ یہ معاملہ آپ کو آخر میں چل کے کیس میں ضرور پتہ لگے گا، یہ آج لکھ لیجیے یہ بات۔ اچھا، اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ غیب کا علم میں نہیں جانتی، پھر بھی کوئی بات بعد میں غلط ثابت ہو سکتی ہے، لیکن میں نے عدالت کے حکم سے بھی یہ بات اخذ کی ہے کہ معاملہ کچھ ایسا ہی ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ لوکیشن کے بارے میں بڑی اہم معلومات ملی ہیں، اور اسی لیے میں نے اس خبر کو تھوڑا سا لیٹ کیا ہے تاکہ وہاں چھاپے وغیرہ پڑ جائیں، تھوڑی سی انفارمیشن اور کنفرم ہو جائے۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ لوکیٹر کے ذریعے دونوں کا پتہ لگ رہا ہے کہ یہ سیالکوٹ میں موجود ہیں۔ لاہور اور کراچی پولیس کی ٹیمیں دعا کے لینے کے لیے سیالکوٹ میں ابھی جب میں یہ خبر آپ کو دے رہی ہوں 3 بجے وہاں پر موجود ہیں، اور پولیس ذرائع کے مطابق یہ دونوں اپنی بار بار لوکیشن تبدیل کر رہے ہیں سیالکوٹ کے اندر ہی، کبھی ایک گلی محلہ کبھی دوسرا گلی محلہ، اپنی مسلسل لوکیشن جو ہے وہ چینج کر رہے ہیں۔ اور اس وقت عدالت نے ایف آئی اے کو معاملے کی اور پولیس کو معاونت کی ہدایت کی ہے، تو یہ وقت جو ہے یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے۔ محمد آصف کی جو گرفتاری ہے یہ بڑی اہم گرفتاری ہے، کوٹ لکھپت سے گرفتاری ہوئی ہے، لاہور کوٹ لکھپت سے، اور ایک اور گرفتاری جو 2 گرفتاریاں جو کہ حویلی لکھا سے ہوئی ہیں وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ ان 2 گرفتاریوں کے بعد پولیس اب کہا جا رہا ہے کہ بہت قریب، اللہ پاک کرے ایسا ہی ہو، اور اللہ کرے کہ اس خبر کے فوراً بعد جب میں لگاؤں تو تھوڑی دیر کے بعد میں آپ کو خبر دے رہی ہوں کہ دعائے زہرا مل گئی ہے، اللہ پاک اس کو اس کے والدین سے ملوائے اور ان برے لوگوں کے چنگل سے اسے بچائے۔ اگر چلے آپ یہ گمان بھی کر لیں کہ لڑکی کی کوئی چاہت تھی، وہ جانا چاہتی تھی، تو وہ کم عمر تھی۔ اتنے بچے کے لیے نادان کا کیوں الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں کہ وہ اپنے ذہن کو، اپنی سوچ کو استعمال نہیں کر سکتا، لیکن یہ جو لوگ ہیں نا یہ بڑے غلط ہے۔ یہ ظہیر کا تعلق ان لوگوں کے ساتھ ہے جو لوگ اس طرح کے دھندوں میں ملوث ہیں، جو بچیوں کو اسمگل کرتے ہیں ملک سے باہر، وہ اس طرح سے بچیوں کو پھنسا کر ان کو باہر لے جاتے ہیں اور پھر ان کے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ دعا زہرا کے والد جیسا باپ ہونا چاہیے جو اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑا ہو۔ بچیوں سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں، اور میں یہاں پہ یہ کہتے ہوئے ہرگز نہیں کہہ رہی کہ دعا زہرا جو ہے اپنی مرضی سے گئی ہوگی، کیونکہ جس طرح کے یہ لوگ ہیں اور جس طرح دعا زہرا بالکل منظر عام سے غائب ہے، نہ وہ کوئی سوال جواب دے رہی ہے، اس کے چہرے پر ایک خوف کی علامت نظر آتی ہے، پلاہٹ اس کے چہرے سے عیاں ہے، جس سے یہ لگتا ہے واضح طور پہ کہ وہ بچی جو ہے انڈر پریشر ہے اور بہت زیادہ پریشر میں ہے۔ جس وقت اسے لایا جائے گا، ایک چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے کیا جائے گا، تھوڑا اس کو ٹائم ملے گا، اس کو یہ اندازہ ہوگا کہ جو کچھ بھی یہ کر لے، چاہے جو مرضی ویڈیوز ان کے پاس ہو، جو مرضی تصاویر ان کے پاس ہوں، لیکن اب یہ اس کا بال بکا نہیں کر سکتے۔ اب تو ان کی جرت ہی نہیں ہے وہ ایک ویڈیو تو ریلیز کر کے دکھائیں، ان کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی۔ تو اس کو ڈرنا نہیں چاہیے، اور جب وہ ڈرے گی نہیں تو پھر وہ بے خوف ہو کے جب بتائے گی تو پھر وہ اور بھی بڑے رازوں سے انشاءاللہ پردہ اٹھائے گی۔ میرا یہ گمان ہے، یہ میرا یقین بھی ہے، آپ کہہ سکتے ہیں۔ دیکھیے کیا ہوتا ہے آنے والے وقت میں، اللہ پاک کرے کہ 2000 جلدی مل جائے۔ مجھے میرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، مزید جو اپڈیٹس ہوں کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔